اس ہے جو چودھری جو خان 47 ہے جو 47 کی پیداوار ہے جو ناجائز ایم این اے ہے یہ انشاءاللہ منہ کے بار گریں گے انشاءاللہ پبلک پلیس پہ نہیں جا سکتے یہ کسی شادی پہ نہیں جا سکتے یہ کسی جنازے پہ نہیں جا سکتے اور اللہ نے چاہا میرا رب کرتا ہے کہ آج کی ریلی کس مقصد کے لیے آج کی ریلی نمبر ون ہمارا پروجیکٹ ہے نمبر ون ہمارا جو کام ہے وہ ہے عمران خان کی جیل سے باہر آنا وہ ہمارا لیڈر ہے اس کا پولیٹیکلی موٹیویٹڈ کیسز میں انہوں نے بند کیا ہوا ہے اس کو جیل سے باہر نکالنا دوسرا ہمارا اسپیکٹس کا جو ہے دوسرا ہمارا سے کنسرن جو ہے وہ ہے ہم جتنی جائز ایم این اے بیٹھے ہوئے ہیں نہ جائز ایم این اے بیٹھے ہوئے وہاں 47 کی پیداوار ہے ان کو واپس لوگوں میں لا کے پیش کرنا نامزد